الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة والسلام يا حبيب الله يا رسول الله الله يا حبيبي يا حبيبي يا رسول الله سلام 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 عليك أيها الرسول سلام ماهر علم و فن ماهر فقہ و اصول فقہ ماهر حدیث و اصول حدیث علم و معرفت کے آفتاب مخزن علم و حکمت پیکر رشد و ہدایت عارف شریعت و طریقت وارث الانبیاء والمرسلین سبتۃ العارفین والسالکین یادگار اسلاف استاذ العلماء والفقہاء شیخ الحدیث والتفسیر مناظر اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی راشد محمود رضوی صاحب دامت برکاتم العالیہ آپ نے المشاہدات سینٹر کا وزٹ کیا اور ابو المناظر مفتی سید مشاہد حسین شاہ قاسمی مشہدی موسوی دامت برکاتم العالیہ کے حوالے سے اپنے خوبصورت تاثرات عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ماشاءاللہ تعالیٰ آج ہم 27 مئی 2022 کو جناب قبلہ پیری طریقت سید مشاہد حسین شاہ صاحب دامت برکاتم العالیہ کے پاس ان کے المشاہدات سینٹر میں ان کی بارگاہ میں حاضری کے لیے آج حاضر ہوئے ہیں ماشاءاللہ دین کے حوالے سے اور مسلک حق اہل سنت و جماعت کے دفاع کے حوالے سے جو آپ کام کر رہے ہیں یقیناً وہ قابل تحسین ہے اللہ رب العزت جل شانہ شاہ صاحب کے علم میں عمل میں اور آپ کے دینی کاموں میں برکتیں عطا فرمائے احباب اہل سنت و جماعت سے گزارش ہے کہ وہ جناب سید مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب دامت برکاتم العالیہ کے ویڈیو بیانات آپ کے لیکچرز اور علمی دروس کو سنیں اور اپنے احباب اہل سنت و جماعت تک پہنچائیں کیونکہ اس وقت جس طریقے سے سوشل میڈیا پر گمراہ ٹولے اور گمراہ فرقے اپنی گمراہیاں اور بے دینیاں پھیلانے میں سرگرم عمل نظر آتے ہیں تو اس وقت ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اپنے عقیدے اور اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے علماء اہل سنت اور بالخصوص وہ علماء جو دلائل کے ساتھ اور مضبوط طریقے سے اسلام و سنیت کا دفاع کر رہے ہیں ان کے بیانات کو سنیں اور اپنے احباب اہل سنت تک پہنچائیں تو اس حوالے سے ہمیں جو نا وہ علماء اہل سنت کو سننا بھی چاہیے آگے پہنچانا بھی چاہیے قبلہ شاہ صاحب ماشاءاللہ بڑا علمی طریقے سے اس محاذ پر کام کر رہے ہیں اللہ رب العزت جل شانہ انہیں برکتیں عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ